کیمرہ مین. ہیلو ہیلو, کہاں ہو جان؟ آدھا گھنٹہ ہو گیا کھڑی کھڑی, میں تو تھک گئی. آدھا گھنٹہ ہو گیا میں کھڑی ہوں جان, صرف پانچ منٹ رک جاؤں, میں پہنچ گیا ہوں بس بار میں. پانچ منٹ, اگر پانچ منٹ سے وسیم کچھ اوپر ہوا تو قسم سے میں چلی جاؤں گی جان, ایسا نہیں کرو نا. نہیں جان, میں پہنچ گیا ہوں, پلیز پلیز جلدی آؤ, جلدی آؤ. کیمرہ مین اوکے ہو جاؤ جانی, ایک ایک کیمرہ اس سائڈ پہ رکھنا, سائڈ پہ وسیم آپ تھوڑا سائڈ پہ مجھے دے دو, ٹھیک ہے؟ اوکے اوکے اوکے. آ گیا آ گیا آ گیا, یا اللہ خیر. السلام علیکم, اب اتنی دیر کیوں لگا دی ہے؟ بس وہ رش میں پھنس گیا تھا پھاٹک پہ نا. سناؤ ٹھیک ہو؟ ہاں, کیا ہوا, پریشان کیوں ہو؟ نہیں پریشانی والی تو کوئی بات نہیں, بس میں نے کہا میں پہنچ گیا ہوں, بائک کھڑی کی ہے تو بس. سناؤ ٹھیک ہے؟ اچھا, پھر یہیں بیٹھیں گے کہیں پہ یا کہیں پہ جانا ہے؟ نہیں یہی ٹھیک ہے, جگہ سیف ہے, یہاں پہ نہ کسی کو پتا چلتا ہے. وہ آ رہا ہے. کون وہ آ رہا ہے؟ تو وسیم دوست ہے میرا, کمینے, میرا منگیتر ہے. یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ آ رہا ہے, ادھر آ رہا ہے. اچھا یہ آئے نا تو اس کو کہنا یہ نا ابھی میرے بھائی کا دوست ہے, ابھی میں نے اس سے کوئی چیز منگوائی. بھائی نہ کہے تو, کمینے آ کے چپ کر. وسیم میں وہ نا بھائی کے دوست ہیں, تو میں کام تھا میرا ان سے, تو ان کو میں نے بلایا. تو نا آپ کے بھی دوست ہیں؟ جی میرے بھی دوست ہیں یہ. تو مجھے کام تھا نا ان سے, اس لیے میں نے بلایا ہوئے. اچھا تو میں نہیں ہوں کام کرنے کے لیے. جانتے ہیں بھائی اس کو, تو چھوڑ دے بس, تم سے تو بات کرنی فضول ہے. وسیم نہیں ہو ایسی کوئی بات, ہم غلط نہیں سوچے, اکٹھے کھڑے ہوئے دیکھ کے اب وہ کر رہے ہو. اکٹھے تم نے تو کھو دیا بس مجھے اب. نہیں جان, غلط سوچ رہے ہو آپ, بالکل بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے. کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, میرے نا دوست کی بہن ہے, سمجھو میری بھی بہن ہے بھائی. یہ شرم تو نہیں آتی بغیرت انسان, قسم سے تم اتنی شرم نہیں آتی کہ رات کو 12 بجے تک میرے ساتھ گندی باتیں کرتے ہو, اور اب تم کہہ رہے ہو کہ میں تمہاری بہن ہوں؟ تمہاری زندگی پہ مجھے کال کی ہے ایک دو دن پہلے, کال کی ہے, کال کی ہے, قسم اٹھا رہا ہوں. وسیم یہ تمہارا دوست ہے یا جو بھی ہے, بہت گھٹیا انسان ہے, اس نے مجھے کال کر کے باقاعدہ پرپوز کیا ہوا ہے, اس نے پرپوز کیا تھا مجھے, بغیرت انسان, اب مجھے بہن کہہ رہا ہے. عجیب بات کرتے ہو یار, اب مجھے قسم سے نہیں پتا کہ آپ کی منگیتر ہے یار, دو دن پہلے ان کی کال آئی, رات دو دن پہلے گندی باتیں کرتے, میرے پاس ریکارڈنگ ہے سن لو. یہی دوست شرم انسان بھائی, مسئلہ میرے بھائی دوستی کے نام پہ بھی دھبا ہے تو یار. وسیم بھائی آپ تو بات کو نا کسی اور طرف لے کے جا رہے ہو, میں قسم اٹھا رہا ہوں میں نہیں جانتا تھا اس کو دو دن پہلے کال, اب بھی مجھے اس نے کالیں کی ہیں, اتنی کالیں آئی ہیں. کالیں نہ نکالو, میرے پاس تمہاری ریکارڈنگ ہے, رات کو تم نے مجھے کال کی تھی, کیا باتیں ہوئی ہیں تمہاری رات کو؟ اسے میری بہن, میری بات اب بہن کہہ رہے ہو, کمینے انسان. یہ دوست ہے آپ, میرے دوست کی اور میری آپس میں آپ خراب کروا رہی ہیں. میں کروا, میں تو اس کو منگیتا ہوں. یہ تو گئی, نہیں جان ایسی کوئی بات نہیں ہے, پلیز قسم سے اس کی کوئی قصور نہیں ہے. چلو میں نے کال بھی کیا بھائی. تو کیوں کیا بھائی میرے کال, کیوں کیا تم نے بھائی؟ میں معذرت کرتا ہوں, میری بات سن لے بھائی پلیز, مجھے نہیں پتا تھا تمہاری زندگی پہ, اب اس سے بھی معافی مانگ رہے, مجھے بھی بہن بنایا ہو. مجھے کیا پتا منگیتر ہے, تم نے پھر مجھے کال کیوں کی تھی رات؟ مجھے کیا پتا تم اس کے دوست تھے, میں نے کال کی تھی, مجھے تم نے کال کی, غلط ہے نا؟ میرا کوئی قصور نہیں ہے جان. یہ تو گئی, تو نے کیا کیا بھائی؟ پلیز مجھے نہیں پتا تھا, قسم سے یار بھی تیری منگیتر ہے, میں معافی مانگتا ہوں بھائی پلیز. معافی کی اب کچھ بچے ہی نہیں ہے, معافی مانگے کیا؟ میں آپ سے کچھ نہیں کہوں جان, ہٹ جاؤ پیچھے, میں کہہ دوں, میں تمہیں بچا رہی ہوں, دفاع ہو جاؤ یہاں سے. غیرت انسان, مجھ پہ یقین ہے؟ یقین اب تھا, اب رہ نہیں گیا کچھ. وسیم یار آپ یقین کر رہے ہو ایک لڑکی کے چکر میں؟ یقین کر رہے ہو؟ اس نے مجھے خود کال کی, دیکھ لیا میں نے. یہ کتنا کمینہ انسان ہے قسم سے, جھوٹ بول رہی ہے وسیم. معاف کرتے ہو یار تم؟ وسیم دوست ہے تو میرا یار پلیز, میں معافی مانگ دوں. یہ بھائی معافی نہیں مانگ, اب کہتے تو ایسا نہیں کرو وسیم, اسے معافی کا نہیں کہو, رونا نہیں ہے. وہ آپ غلط کر رہی ہیں نا, وہ دوست ہے میرا, پھر اس کی میری ختم ہو جائے گی کیسی؟ تمہاری غلطی, تم نے مجھے کالنگ کی ہے کہ نہیں کی؟ تو میں نے کالنگ, تو نے بھی تو کی ہے نا, مجھے کیا پتا کہ وہ, مجھے کیا پتا تھا تمہارا دوست ہے, مجھے پھنسایا تم نے, پیسوں کی آفر کی ہے مجھے تم نے. او بھائی ہیلو, کیا ہو گیا ہے؟ چل اٹھ جا, اٹھ جا.
یار یہ میں تھوڑا سا گپ شپ تھی تیرے ساتھ. بات سن بات سن. ادھر دیکھو ادھر دیکھو ادھر دیکھو گدو پیدا لگا ہوا. سوری جسٹ جوک تھا یار. کیمرہ آف کرو یار کیمرہ آف کرو.